नाज़रीन, कल पाकिस्तान में कुछ अजीबोगरीब हरकत हुई और इसकी शायद तारीख में कोई मिसाल नहीं मिलती कि कल पाकिस्तान के एक सूबे के वज़ीर आला जो है पुरअसरार तरीके से गायब हो जाते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत बताती है कि वज़ीर आला KP के अली अमीन गंडापुर से रब्ता नहीं हो पा रहा, उनसे रब्ता मुनक़ता हो गया है और उसका कुछ पता नहीं चल पा रहा। और उसके बाद पार्लियामेंट हाउस के बाहर से और अंदर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत की गिरफ्तारी शुरू हो जाती है। सबसे पहले शेर अब्दुल मरवत, परसों मेरी उनसे मुलाकात हुई, मैंने उनका इंटरव्यू किया, मैंने कहा आप गिरफ्तार कर लेंगे, उन्होंने कहा कर लें, बाहर में जाए। उन्होंने ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए थे कि बाहर में जाए। और कल हमने देखा कि उन्हें जैसे ही वो असम्बली से बाहर आते हैं, उन्हें पार्लियामेंट हाउस की कूद के अंदर से गिरफ्तार कर लिया जाता है। अब वो मेंबर ऑफ नेशनल असम्बली भी हैं। किसी भी MNA की गिरफ्तारी से पहले जो स्पीकर असम्बली है उनके इल्म में होना जरूरी। पता नहीं अब उनको पता था नहीं पता था, बहरहाल ये गिरफ्तारियों का सिलसिला यहाँ से शुरू होता है। उसके बाद बैरिस्टर गौहर साहब की गिरफ्तारी होती है, फिर उसके बाद दीगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत है उनकी गिरफ्तारी होती है। शुएब शहीद साहब को उनके ऑफिस से जाके गिरफ्तार कर लिया जाता है। जितने भी मतलब ये बाहर उन लोगों ने इस्लामाबाद पुलिस ने नाका लगाया हुआ था पार्लियामेंट हाउस के बाहर, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तानी अवाम के मुख्तलिफ नुमाइंदगान हैं, वो पकड़ने के लिए पार्लियामेंट हाउस के बाहर पुलिस बैठी है और उनको गिरफ्तार कर रही है। और वहाँ पे एक अजीबोगरीब ये भी मनाजिर थे कि एक गाड़ी को जो इस्लामाबाद पुलिस ने घेरा डाला, मीडिया भी पहुँचा और मीडिया ये रिकॉर्ड कर रहा था कि किसी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा की गिरफ्तारी होने वाली है। पता ये चलता है कि वो खातून किसी दूसरी सियासी जमात का ताल्लुक है, वो जैसे गाड़ी को रोकते हैं, पूछते हैं तो बताते हैं कि मेरा ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, तो वहाँ पे कहका भी लगता है, लोग हंसते हैं और फिर उनकी गाड़ी को जाने देते हैं, बल्कि इवन के पुलिस एहलकार भी हंसते हैं। और ये जो खेल है कल सारी रात चलता रहा और उसके बाद पता लगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, वो वज़ीर आला हाउस से गायब है और उनके स्टाफ से लेके सिक्योरिटी स्टाफ तमाम अब किसी को पता ही नहीं कि वो कहाँ पे हैं और उनसे रब्ता मुनक़ता हो। 9 से 10 घंटे बाद अचानक से पता लगता है कि वो तो इस्लामाबाद में मौजूद थे और सरकारी हुकाम के साथ जो है उनकी कोई मीटिंग मुलाकातें चल रही थी और वहाँ पे जैमर की वजह से वो किसी से रब्ता नहीं रख पाए। और कैसी मुलाकात थी कि जिसमें पूरे मुल्क में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बच्चे का इजहार कर रही है कि शायद उन्हें वफाक ने ज़ेर हिरासत ले लिया या उनको गायब कर दिया गया है, उनको उठा लिया गया है, लेकिन वो जो है उन्होंने किसी से रब्ता नहीं किया। यानी कैसी अजीबोगरीब बात है कि कैसी सरकारी हुकाम की मीटिंग थी जहाँ पे पूरे मुल्क में क्या चल रहा है, मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, पूरे मुल्क को क्या तशवीश है, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को नहीं पता लग सका। 12-8-9 घंटे बाद उन्होंने वज़ीराबाद से रब्ता किया और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये बताया कि वो किसी आला हुकाम के साथ मुलाकात नहीं, हमें पता है कहाँ पे थे और क्या मुलाकात थी। बहरहाल पूरा पाकिस्तान, अब हमने भी ये पिछले 1.5-2 साल में जो हालात देखे हैं वो देखे हैं। आपको बताते हैं कि ये तमाम तर जो सूरत हाल है ये क्यों है, ये जो हुकूमत एक बौखलाहट का शिकार लग रही है क्यों है। उसकी वजह ये है कि जो 8 तारीख को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसा किया और जिस तादाद में वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान पहुँचे हैं, तो उससे हुकूमत की बौखलाहट और उसकी परेशानी बनती है, क्योंकि वो ये देख रहे हैं कि पूरा शहर बंद कर दिया। इस्लामाबाद में 29 मुकामात पे सैकड़ों कंटेनर्स मौजूद थे। आप इस्लामाबाद के अंदर मौजूद होते हुए भी इस्लामाबाद एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल नहीं कर रहा। और जब हम इस जलसे को कवरेज के लिए जब लाहौर से निकले तो लाहौर मोटरवे की एंट्रेंस पे 30 से ज़ायद रोशन मौजूद थे। उन्होंने हमें बताया, ऑफ द रिकॉर्ड सब बताया, उन्होंने हमारी गाड़ी की तलाशी भी ली। उन्होंने किधर है इस्लामाबाद, उन्होंने कहा इस्लामाबाद से जाने की इजाज़त ही नहीं, बताया मीडिया तो साढ़ा से कम ही है। उन्होंने बताया कि इस्लामाबाद किसी भी गाड़ी को जलसा कवर करने जलसे में शिरकत के लिए जाने की इजाज़त नहीं है। उन्होंने कहा आप मीडिया से जाने दी और ये ऑफ द रिकॉर्ड बता रहे हैं कि इस्लामाबाद जाने की इजाज़त नहीं। मुझे उसी टाइम पता लग गया था कि इस्लामाबाद के हालात क्या हो। फिर 29 मकामात पर इस्लामाबाद के दाखिली और खारजी रास्ते बंद किए गए और जहाँ पे एक रूट दिया गया उस जंगल को, जहाँ पे उस जंगल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त दी गई और जो एक रूट दिया गया वहाँ पे भी सैकड़ों कंटेनर मौजूद थे और वहाँ पे लेयर दर लेयर कंटेनर रखे गए थे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुनान ने जाके उनको हटाया, रास्ता बनाया और फिर एक गाड़ी का रास्ता बना कि
ایک وقت میں ایک گاڑی زگ زیگ کر کے وہاں سے گزرے گی اور وہ جلسہ گاہ تک پہنچے گی. جلسہ گاہ جب پہنچے تو جس طرح آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں اس سے زیادہ خراب اس جگہ کی حالت تھی. گڈھے بڑے ویسے میں کہتا ہوں وہ کھائی تھی, وہ جنگل تھا, وہاں پہ بہت سی وائلڈ اینیملز موجود تھے. اور جو جلسہ گاہ کے اندر وہ میرے پاس ویڈیو موجود ہے کہ 8-8 10-10 فٹ گہرے گڈھے موجود تھے اس کے اندر پانی چھوڑا گیا تھا. اور اس حالات میں جب مطلب کہ آپ پچھلے 1.5-2 سال سے کریک ڈاؤن کا سامنا کر رہے ہوں, سیاسی جبر کا سامنا کر رہے ہوں, جب پولیس کا دل کرے آپ کو اٹھا کے لے جائیں, جب دل کرے آپ کے دفتروں کا آ کے توڑ پھوڑ کرے, جب جس کا دل کرے جس پر اٹھا کے لے جائے, کوئی پتہ نہیں کیوں اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں, کوئی اس پہ FIR مقدمہ ہے یا نہیں ہے. ان تمام حالات کے بعد جب پورا شہر بند کر دیا, پورا ملک جام کر دیا, ہر جگہ کنٹینر لگا دیے, کسی کو سفر کرنے کی اجازت نہیں, اس کے بعد جب اس تعداد میں لوگ ایک جنگل میں پاکستان تحریک انصاف کے جو بانی ہیں ان کی کال پہ جب اس تعداد میں پہنچ جائیں گے تو حکومت کی بخلاہٹ بنتی ہے, اس کا پریشان ہونا بنتا ہے یار یہ کیا ہو رہا ہے. اور وہاں پہ عمران خان صاحب خود بھی موجود نہیں تھے. 9 مئی کے بعد یہ باقاعدہ طور پہ پہلا جلسہ تھا جو پاکستان تحریک انصاف نے کیا. اس سے پہلے کچھ چھوٹے چھوٹے جلسے کرنے کی کوشش کرتے تھے یا ریلی کی کوشش کرتے تھے, تو وہاں پہ ریاستی جو اہلکاران ہیں وہ پہنچ جاتے تھے, اس کو پکڑ لیتے تھے, گرفتار کر لیتے تھے. تو یہ باقاعدہ طور پہ پہلا جلسہ تھا. اور اس ماحول میں اس تعداد میں پورے ملک سے لوگوں کا نکلنا اور وہاں پہ پہنچ جانا, جہاں پہ سینئر قیادت کا جو مطلب کہ سب سے بڑا رہنما پاکستان تحریک انصاف میں مطلب کہ ایک ہی چہرہ ہے, عمران خان صاحب ہے نا, وہ موجود نہیں ہے, ان کی غیر موجودگی, وہ جیل میں بیٹھے ہیں, انہوں نے کال دی اور وہاں پہ اس تعداد میں لوگوں کا پہنچ جانا, تو یہ حکومت کے لیے پریشانی کا باعث ہے. اور حکومت آگے سے کیا کر رہی ہے, ایک جلسہ جس کو آپ نے پتہ نہیں کون لگا کے کنٹرول کیا. میں نے اس جلسے میں اتنے لوگ موجود تھے, سینکڑوں کی تعداد میں لوگ موجود تھے, اور ایک کامیاب ترین جلسہ تھا عمران خان صاحب کی غیر موجودگی میں. لیکن اس کی کوئی بھی ویڈیو آپ فور یو وال پہ یا ٹرینڈنگ وال پہ نہیں دیکھیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اربوں ڈالر لگا کے سافٹ ویئر خریدا ہے, فائر وال لگائی ہے, نصب کی ہے کہ ہم نے وہی دکھانا ہے جو عوام کو دکھانا ہے, حقائق نہیں دکھانے. جو ہم چاہیں گے وہی دکھائیں گے, جو ہم نہیں چاہیں گے وہ عوام تک پہنچے گا ہی. ایک کامیاب جلسہ ہونے کے بعد آپ نے اس کو کسی طرح سوشل میڈیا پہ کنٹرول کیا. آپ کو انہیں جو پیجز پہ یہ جلسہ دیکھنے کو ملا ہوگا جو باقاعدہ طور پہ آفیشیل ان کے پیجز ہیں, اور اس میں بھی اس تعداد میں جو پہلے ٹریفک ہوتی تھی وہ اب ٹریفک آپ کو نہیں دیکھنے کو ملے گی. مطلب کہ پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل پیجز پہ دیکھ لیجیے کہ پہلے آڈینس آتی ہوتی تھی, اب نہیں آ رہی. اس کی وجہ ہے کہ ہم نے اربوں ڈالر لگا کے ایک فائر وال نصب کیا. تو جن لوگوں کو اس جلسے کا نہیں بھی پتہ چل سکا اس کو حکومت نے خود بتا دیا جب آپ نے سریعام اس طرح سے ممبر آف نیشنل اسمبلی گرفتار کیا. پھر آپ نے KPK کے وزیر اعلیٰ کو پتہ نہیں وہ کہاں گئے, اور اس کی خبریں پورے ملک میں چلیں, تو لوگوں کو پتہ چل گیا کہ شاید جلسہ اتنا کامیاب تھا کہ حکومت نے کہا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, ان کو پکڑیں, ان کو لگام ڈالیں. اور ناظرین میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے جلسے والے دن کیا دیکھا کہ جس ٹائم جلسے کا اختتام ہونے لگا, ہمیں پتا تھا کہ 7-8 بجے تک جلسہ ختم ہو جانا ہے, تو ہم جلسہ گاہ سے کوئی آدھا گھنٹہ پہلے نکل آئے. میں بتاتا ہوں کہ میں 6-6:30 بجے جلسہ گاہ سے واپس نکل گیا کیونکہ وہاں پہ انٹرنیٹ نہیں تھا. ہم نے جا کے وہ تمام تر ویڈیوز, تمام تر انٹرویوز, تمام تر حقائق عوام کے سامنے رکھنے تھے, تو وہاں سے ڈیٹا بھیجنا بڑا مشکل ہو رہا تھا. ہم جب وہاں سے نکلے تو ہم اسی راستے پہ گئے جہاں پہ آتے ہوئے وہاں پہ سینکڑوں کنٹینر موجود تھے, اور کنٹینر کو سائڈ پہ کر کے 5 کنٹینرز کے اندر سے ایک گاڑی کے لیے راستہ بنایا گیا. تو میں سوچ رہا تھا کہ واپس جاتے ہوئے بھی وہ کنٹینر موجود ہوں گے, لیکن جب ہم واپس گئے وہاں پہ کنٹینر نہیں تھے. وہاں پہ اگر میں حلفاً بتاؤں تو تقریباً 200 سے 250 اہلکار موجود تھے جو صرف اسلام آباد پولیس کے نہیں تھے, اس میں دیگر سیکورٹی فورسز بھی شامل تھی. وہاں پہ کچھ ایسے لوگ بھی دیکھے جنہوں نے شاید پنجاب پولیس کی بھی نفی وہاں پہ موجود تھی, اور ان کے ہاتھ میں شیلنگ گنز اور یہ وہ موجود تھے. تو میں نے اپنی ٹیم سے کہا کہ شاید جیسے ہی جلسہ ختم ہوگا تو یہاں پہ گرفتاریاں شروع ہو جائیں. اور جیسے ہم وہاں سے نکلے تو آدھے گھنٹے بعد خبر آئی کہ وہاں پہ شیلنگ شروع ہو گئی, اور اس کے مقدمہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی سینئر قیادت پہ کٹ گئے. ابھی جو آخری FIR کٹی ہے اس میں 70 سے زائد پاکستان تحریک انصاف کی سینئر قیادت کو نامزد کیا گیا, جس میں شعیب شہین اور دیگر جتنی بھی سینئر قیادت ہے تمام کو نامزد کیا گیا ہے. اور اس FIR میں جو ہے بڑی سنگین جو ہے دفعات لگائی گئی ہیں, اقدام قتل اور دیگر مطلب کہ تمام کہ جنہوں نے پتھراؤ کیا. اب اس ہجوم میں جب ظاہری بات ہے آپ شیلنگ کریں گے تو وہاں پہ انتشار تو پھیلے گا. باقی علی امین گنڈر پور صاحب کی اگر تقریر کے حوالے سے بات کی جائے کہ جلسہ بڑا بہترین جا رہا تھا, ہر طرف واہ واہی مل رہی تھی, لیکن علی امین گنڈر پور صاحب نے جو تقریر کی
اس میں کچھ ایسی چیزیں تھیں مطلب کہ میڈیا پہ بھی بڑی عجیب و غریب تنقید تھی، اور انہوں نے میڈیا کو لفافی بھی کہا۔ بھائی جان میں اس بات پہ جو ہے نا اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا چاہوں گا کہ ہر جماعت نے اپنے اپنے رکھے میں کہ اگر کوئی آپ کے حق میں بات کر رہا ہے تو وہ صحافی ہے، اور اگر وہ آپ پہ تنقید کر رہا ہے تو آپ اسے کہتے ہیں کہ یہ پیسے لیتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ صحافی وہ ہوتا ہے جو حقائق بھی بتاتا ہے، تنقید بھی کرتا ہے، آپ سے سوالات بھی کرتا ہے۔ تو بہرحال ابھی جو یہ تقریر تھی اس کے حوالے سے بھی بتا رہے ہیں کہ ایک جو تقریر میں الفاظ استعمال کیے گئے وہ، اور جو ٹائم کو ملحوظ خاطر نہیں رکھا گیا وہ، اور جو پتھراؤ کیا گیا، یہ تمام چیزیں جو ہے ایف آئی آر کا باعث بنی، اور اس کے بعد جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو کریک ڈاؤن کر رہے ہیں اس سے حکومت کا پریشانی ڈر واضح ہو رہا ہے۔ اور پتہ نہیں اب میرا خیال ہے یہ لوگ ضمانتیں تو لے لیں گے، لیکن میرا خیال ہے جو عوام تک یہ نہیں پہنچ سکا کہ کتنا کامیاب جلسہ تھا، وہ آپ کی ان حرکتوں سے عوام کو پتہ لگ گیا کہ شاید جلسہ اتنا کامیاب تھا کہ آپ نے ان کو اب گرفتار کرنا پڑ رہا ہے کہ یہ باعث طریقوں لاہور میں آگے اس طرح کا صحیح کرنا۔ جب تک کہ اپڈیٹ تھی اپنی رائے سے میں آگاہ کیجیے گا، تب تک کے لیے اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔